अस्सलाम वालेकुम। आपने मेरा तारुफ तो करवाया नहीं। मेरा ख्याल है आपके तारुफ की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं, क्योंकि मुख्तलिफ़ चैनल्स के ज़रिए पूरी दुनिया आपके नायाब मशरों से मुस्तफ़ीद हो रही है। यानी मैं एक ब्रांड हूँ और नाम ही काफ़ी है। जी आपा जी, आपका नाम ही काफ़ी है। अच्छा, मेरा ख्याल है कि बिना किसी तमहीद के प्रोग्राम शुरू किया जाए। जी पूछे ना सवाल, फजूल में वक्त क्यों ज़ाया कर रही हैं। पहला सवाल है लाहौर सब्ज़ाज़ार से। लिखने वाले ने अपना नाम लिखा है लेकिन ना बताने की कसम भी दी है। कसमें देने वाले तो असल झूठे होते हैं। अभी मैं आपको अपने खावन की एक मिसाल देती हूँ कि किस तरह मैंने उनकी झूठी कसमें पकड़ी। पता है उस दिन जब वो प्लीज़ आपा जी, ये तमाम बातें हम ऑफ कैमरा कर लेंगे, अभी आप लाइव हैं। जी सवाल पूछें। सब्ज़ाज़ार लाहौर से सवाल ये है कि आपा जी, क्या कुर्बानी की खालें हुकूमत वक्त को दे सकते हैं, और कुर्बानी की खालें हुकूमत वक्त को दे ही दें तो मुनासिब होगा, वरना वो आपकी बची कुची खाल भी उतार लेंगे। आपा जी, अभी सवाल मुकम्मल नहीं हुआ, प्लीज़ आप खामोशी से पहले सवाल सुन लिया करें। आपा जी, क्या कुर्बानी की खालें हुकूमत वक्त को दे सकते हैं? ऐसा नहीं हो सकता कि हुकूमत ज़िम्मेदारी के साथ पूरे मुल्क से कुर्बानी की खालें जमा करे और हासिल शुदा रकम से मुल्क पाकिस्तान का कर्जा उतार कर कौम को कर्जे जैसी मुसीबत से छुटकारा दिला दे। प्लीज़ जवाब ज़रूर दीजिएगा। इस मामले में मैं कुछ नहीं कह सकती, क्योंकि इस पर उलमा कराम और हुकूमत को मिल बैठकर मशवरा करना होगा। बेशक अल्लाह दिलों के भेद और नियतें खूब अच्छे से जानता है। इस प्रोग्राम के ज़रिए मैं उलमा कराम और हुकूमत से सिर्फ इतना ही कहूँगी कि कुर्बानी की खालें बेचकर मुल्क व कौम का कर्जा उतारने वाले इस अहम पॉइंट पर ज़रूर नज़रसानी कीजिएगा। जी अगला सवाल कराची डिफेंस से है, नाम नहीं लिखा। खैर, इनका सवाल है कि आपा जी, हमने पिछले साल 5 बकरों की कुर्बानी की, उनमें से एक पूरा बकरा मैं डीप फ्रीज़र की तह में रखकर भूल गई और उस पर बर्फ़ की तह जम गई। अब जबकि इस बकरा ईद पर साफ सुथराई की घर से चारों फ्रीजर्स को बंद करके धुलवाया गया तो एक की तह में से पूरा सालिम बकरा बरामद हो गया। आपसे पूछना ये था कि क्या ज़िबा शुदा साल पुराने बकरे को इस्तेमाल में लाना मुनासिब होगा? देखें जी, आपके लिए बासी बकरे का गोश्त मुफीद नहीं। ऐसा करें कि इस साल बकरे का गोश्त गरीबों मस्कीनों में दिल खोल कर बांटें। गरीबों को 2 मौक़ों पर ही बकरे का गोश्त नसीब होता है, एक बकरा ईद पर और दूसरा अब्दुल्ला के अकीके में, अगर वो भी बांटें तो। खैर, मशवरा तो मैंने आपको देना ही था। ऐसा करें कि बकरा ईद पर तमाम गोश्त की लिस्ट तैयार करें और ईद के बाद जितना गोश्त घर में इस्तेमाल होता जाए उसे लिस्ट से कट करती रहें। कैसा मशवरा दिया मैंने? वाकई मशवरे तो आप बहुत अच्छे देती हैं। अच्छा, ये अगला सवाल इंस्टाग्राम पर किसी बाजी मासूमा ने पूछा है। सवाल है, हमारे पास इतने पैसे नहीं कि बकरा और फ्रिज दोनों एक साथ ला सकें, कोई एक चीज़ ही ला सकते हैं। आपा जी कोई अच्छा सा मशवरा दें कि हम क्या करें। देखें जी, आप फ्रिज ले आएँ और बकरे की कुर्बानी दे दें। कैसा मशवरा दिया मैंने? जी बस, और कुछ नहीं कहना। देखें जी, आप एंकर हैं और एंकर ही रहें। मेरे सुनने वालों के सामने नंबर बढ़ाने की कोशिश ना करें, समझ लगी? इससे आगे कुछ और बताने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि इससे आगे की बात सिर्फ बाजी मासूमा ही नहीं बल्कि तमाम देखने वाले समझ चुके होंगे। जल्दी जल्दी सवाल पूछें और मेरा लिफाफा पकड़ाएं। मेरा सीज़न ख़राब ना करें, और भी चैनल्स पर जाना है मैंने। डायरेक्टर साहब, प्लीज़ यहाँ लिफाफे वाली बात से एडिट करेंगे। चलें, दोबारा यहीं से लेते हैं। जी, सवाल लिखने वाले ने नाम और जगह नहीं लिखी, लेकिन सवाल है, ईद की सुबह ही गरीब लोग थैलियां लेकर पहुंच जाते हैं और हमारा कुर्बानी का गोश्त 6 माह भी बहुत मुश्किल से चलता है। मशवरा दे, हम क्या करें? देखें जी, आप सबको यही कहें कि हम ईद के तीसरे रोज़ कुर्बानी करेंगे, लेकिन हाँ, याद रहे आपका जानवर ईद की नमाज के फ़ौरन बाद ज़िबा हो जाना चाहिए। अब आप किसी से कहकर घर के दरवाजे पर कुछ देर के लिए ताला भी लगवा सकते हैं। जितना जल्दी हो सके गोश्त के साल के हिसाब से तारीखें लिख लिख कर पैकेट बना लें और फ्रीज कर लें। मिजाल है आपका गोश्त अगली बकरा ईद से पहले ख़त्म हो जाए। कैसा मशवरा दिया मैंने? बहुत खूब, आपने तो उनका मसला ही हल कर दिया। गर्मी बहुत ज़्यादा है, मक्खन ना लगाएं,
جلدی سوال پوچھیں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ جی مجھے پتا ہے آپ نے اگلے شو میں بھی جانا ہے۔ اچھا یہ کسی شریف کا سوال ہے کہ نام کی جگہ صرف شریف ہی لکھا ہے؟ جی سمجھ گئی، کوئی انسان نما شوہر ہوگا۔ جی سوال پوچھیں۔ سوال ہے کہ میں نے بیوی کے کہنے پر جانور ذبح کرنے کا سارا سامان خرید لیا ہے کیونکہ اس کا ماننا ہے کہ 3 دنوں میں لاکھوں کا بزنس ہوتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مجھے کسائی کا کام بالکل بھی نہیں آتا، اب میں کیا کروں؟ میرے شدید ترین شریف بھائی، آج کل کے دور میں تو ہر دوسرا انسان ہی کسائی ہے۔ ہم روز 10 کو چھری پھیرتے ہیں، اور رہی بات کھال اتارنے کی تو قریبی کسی سرکاری ملازم سے رجوع کریں اور 2-4 کلاسیں لے ڈالیں۔ مزید یہ کہ آج کل کے دور میں کسائی کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے مرغی کاٹنے کا فن آنا ہی کافی ہوتا ہے۔ کیسا مشورہ دیا میں نے؟ جی آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا۔ کیا مطلب؟ اس سے پہلے اب تک سب کچھ میں غلط فرما رہی تھی؟ میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا، آپ خود بات بڑھا کر اپنے قیمتی سیزن کا وقت ضائع کر رہی ہیں۔ طنز بھی مجھے بتاؤ نا ذرا، اس کا سیزن نہیں ہوتا؟ گنوانا شروع کرو، رہنے دیں۔ یہ اگلا سوال کراچی سے فہیم نے پوچھا ہے۔ ہمارے ہاں عید کا گوشت 6 ماہ سے زیادہ عرصے تک چلتا ہے اور سارے گھر والے بکروں کا گوشت کھا کھا کر تنگ آ جاتے ہیں، ہماری پریشانی کا کوئی اچھا سا حل بتائیں۔ جی فہیم صاحب، آپ کے لیے یہ مناسب ہوگا کہ جلد از جلد کسی مرغی یا مچھلی فروش سے گہرا دوستانہ قائم کر لیں۔ اب ہفتے میں 1-2 مرتبہ فریزر سے گوشت کے پیکٹ نکال کے انہیں دے کر اس کے بدلے تازہ مچھلی یا چکن وصول کر لیا کریں۔ کیسا مشورہ دیا میں نے؟ اچھا مشورہ دیا ہے آپ نے۔ آپا جی یہ اگلا سوال ہے لالو کھیت سے معراج صاحب کا۔ وہ پوچھتے ہیں کہ ہم اس سال قربانی کے لیے کنفیوز ہو رہے ہیں، آپ مشورہ دیں ہم کیا کریں، اونٹ یا گائے میں حصہ ڈالیں یا بکرا لے آئیں؟ معراج صاحب، حصہ ڈالنے سے شان و شوکت میں کمی آتی ہے اور انسان غریب سا لگتا ہے۔ آپ کسی بھی طرح تر و تازہ گبرو سا ایک بکرا لے آئیں، کاٹن کا سوٹ پہن کر اس کے ساتھ سیلفیاں لیں، فیس بک اور انسٹاگرام پر فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اب شام کو روزانہ مخصوص وقت نکال کے محلے میں اسے اپنے ساتھ گھمائیں، یوں آپ کا روب و دبدبہ قائم رہے گا۔ اس کے علاوہ اس طرح کے مفید مشورے میرے فیس بک اور آفیشیل یوٹیوب پیج آپا جی دا گریٹ کو سرچ کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پلیز میری ویڈیوز کو مکمل واچ ٹائم دیا کریں اور لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ آپ سے پروگرام کے آغاز میں ہی کہا گیا تھا کہ اس پروگرام کے ذریعے کسی قسم کی کوئی پبلسٹی ہرگز نہیں کریں گی کیونکہ یہ کوئی اشتہاری مہم نہیں چل رہی۔ اچھا ڈائریکٹر صاحب یہیں سے ریٹیک کرتے ہیں، چلیں سٹارٹ۔ پلیز میری یہ لائن چلنے دیں۔ دیکھیں آگے ہی آج کل میرے ویوز کم آ رہے ہیں اور سبسکرائبر بھی نہیں بڑھ رہے۔ دیکھیں آپ بے شک مجھے اس پروگرام کے پیسے نہ دیں لیکن میری اس لائن کو چلنے دیں۔ آپ سے میری ریکویسٹ ہے پلیز آپ میرے یوٹیوب چینل کی پیڈ پروموشن ہونے دیں۔ ٹھیک ہے ڈائریکٹر صاحب، اگر یہ اس لائن کا معقول معاوضہ دے رہی ہیں تو اسے آن ایئر جانے دیں۔ اچھا ہم اسی سوال سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ سیف صاحب لکھتے ہیں اگر قربانی کا جانور عید سے 20-25 روز قبل لے آئیں تو بہت گند ڈالتا ہے اور کھاتا پیتا بھی بہت ہے، تنگ بھی بہت کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود بروز عید جب کسائی اسے ذبح کرنے لگتا ہے تو سب گھر والوں کا دل بھی بہت دکھتا ہے، یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہم اپنی کسی عزیز چیز کو قربان کرنے لگے ہیں اور چھری بکرے کی شہرت پر نہیں بلکہ ہماری گردن پر پھرنے لگتی ہے، ہم کیا کریں؟ آپ کیوں رونے لگی؟ کیونکہ ہمارے ساتھ بھی بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ سیف صاحب میرا خیال ہے کہ اسی کا نام اصل قربانی ہے۔ جانور عید کی نماز سے 4-6 گھنٹے یا 1-2 روز قبل لا کر ذبح کر دینے سے تو یہی بہتر ہے کہ آپ عید کی نماز پڑھ کر آتے ہوئے بازار سے گوشت لے آئیں، یوں آپ گوشت بھی نوش فرما لیں گے، تمام اصل اور حقیقی قربانیوں سے بھی بچ جائیں گے۔ یاد رہے اللہ کو انسان کی قربانی نہیں اس کی نیت چاہیے۔ اگر اللہ کو ایسی قربانی منظور ہوتی تو وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کو ایکسیپٹ کر کے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قبول کر لیتا۔ عید کے دن اگر آپ کے محلے میں کسی کے گھر دال بن رہی ہے تو کیا فائدہ آپ کی قربانی کا؟ اللہ کو صرف نیت چاہیے، لیکن کہاں ہے وہ ہماری نیت؟ صرف شوشا، میرا جانور اتنا مہنگا، اتنا اونچا، اتنا وزنی، اتنا طاقتور،
اتنا زیادہ گوشت خود ہی تکے بنائے، خود ہی بوٹیاں بنائیں، خود ہی کلیجی بھونی اور خود ہی کھا گئے. سب کچھ خود ہی تو کھا جاتے ہو، اللہ کے لیے کچھ بھیجتے ہو؟ کوئی بوٹی لیتا ہے اللہ آپ سے؟ اللہ کو صرف نیت چاہیے، اللہ صرف نیت لیتا ہے، اور وہ بھی تم خراب کر کے بھیج رہے ہو. بس اب مجھ سے اور نہ ہوگا، ختم کریں. جی اللہ نگہبان، اللہ ہم سب کو ہمیشہ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. آمین.